सब्सक्राइब कीजिए। माह रमजानुल मुबारक जिसकी आज पहली शब है, पहली तरावी हम लोगों ने पढ़ी और रब के करम और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़ो तो फैल माह रमजानुल मुबारक हम सबको नसीब हो गया। यकीनन बहुत सारे मुसलमान माह रमजान शरीफ की तैयारी 2 दिन पहले शुरू करते हैं, 3 दिन पहले शुरू करते हैं और आखिर तक माह रमजान शरीफ की तैयारियों में मसरूफ रहते हैं। और फिर 29 की बात आए तो कहते यार आज चांद न हो, कल चांद हो जाए तो और बेहतर है कि एक दिन और हमें मिल जाएगा। ऐसी सोच होती है। लेकिन आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कब से माह रमजान की तैयारी करते थे? क्या 1 दिन पहले से, 2 दिन पहले से, 3 महीने पहले से? नहीं, 2 महीने पहले से हुजूर रमजान की तैयारी में लग जाते थे। और इसीलिए सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुआ रजब का चांद देखकर जो फरमाई वो यही तो है, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना रमजान। आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि ये माह मुबारक कितनी अजमत वाला महीना है और कितनी बरकत वाला महीना है कि जिसकी तैयारी आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम माह रजब से शुरू फरमा दिया करते। और आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार सहाबाए किराम अलैहिमुर रिदवान से रमजान की फजीलत पर इरशाद फरमाया तो यूं फरमाते हैं कि अगर तुम्हें मालूम हो जाए कि माह रमजान कितने बरकत वाला महीना है तो तुम चाहोगे कि 6 महीने रमजान रहे। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये माह मुबारक कितनी अजमत वाला और कितनी बरकत वाला है। एक सवाल जहन के अंदर गर्दिश करता रहता है और आलमी सतह पर अब ये बात कही भी जाती है और किसी हद तक सही भी है कि अगर हम 30 साल पीछे चले जाएं तो मस्जिद में नौजवान नजर नहीं आते थे। उम्रा करने वालों की इतनी बड़ी तादाद नहीं होती थी, तिलावत करने वालों की तादाद नहीं होती थी। लेकिन आज कोई मस्जिद शायद ऐसी हो जो माह रमजानुल मुबारक में खचाखच भरी न दिखाई देती हो। नमाजी बढ़ गए, रोजेदार बढ़ गए, हज करने वाले बढ़ गए, उम्रा करने वाले बढ़ गए, ज़कात देने वाले बढ़ गए। यहां तो इजाफा ही इजाफा नजर आता है। लेकिन पहले के हाजी और आज के हाजी में बड़ा फर्क है। पहले अगर कोई मसला आपस में मुसलमानों का होता और कोई कहता कि हाजी साहब से पूछ लो, जो हाजी साहब फैसला फरमा दे वो मंजूर, तो उस हाजी साहब की बात मान ली जाती कि हाजी है ये गलत नहीं कहेंगे। लेकिन आज जरा मुश्किल मसला है। सवाल एक ज़हन के अंदर उभर रहा है कि नमाजी तो बढ़ गए, रोजेदार बढ़ गए, हज और ज़कात देने वाले बढ़ गए, उम्रा करने वाले बढ़ गए, लेकिन क्या मुसलमानों की जिंदगी भी बदली है और उनकी आदत के अंदर कोई तब्दीली आई? तो ए रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीवानों, नमाज पढ़ने के बावजूद भी मुसलमान बेहयाई करता दिखाई देता है, गुनाह करता दिखाई देता है, बुराई करता दिखाई देता है, अल्लाह की नाफरमानी करते दिखाई देता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करते दिखाई देता है। नमाज पढ़ने के बावजूद भी
تو وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے، اچھی طرح سے ذہن میں رکھیے گا تو روزے کا مقصد بھی پیش نظر رہے گا اور روزے کی حفاظت کا جذبہ بھی پیدا ہوگا۔ جب تک مسلمانوں کی نظر عبادت کے مقصد پر تھی تو عبادت رنگ لاتی تھی، اور جب سے عبادت کے مقصد سے توجہ ہٹی اور صرف ایک رسم رہ گئی، مقصد فوت ہو گیا، زندگی جیسی تھی ویسی ہی نظر آ رہی۔ ہم نے کب نماز اس طریقے سے پڑھی کہ اس نماز کی وجہ سے ہم اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں گے، اپنے وجود کی حفاظت کریں گے اور اپنے آپ کو بے حیائی اور بری باتوں سے روکیں گے؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں اس کی طرف ہماری توجہ ہی نہیں ہے۔ اور آپ کو بتاؤں گا تو حیرت ہوگی، شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ اشاعت اللمعات کے اندر فرماتے ہیں، بڑی پیاری بات نماز کی حدیث کے ضمن کے اندر فرماتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو فرمایا کہ 10 سال کا بچہ ہو جائے تو مار کے نماز پڑھاؤ، اس کی وجہ تمہیں معلوم ہے؟ تو فرماتے ہیں خود ہی کہ بچہ جب 10 سال کی عمر میں قدم رکھتا ہے تو اس کے جسم کے اندر اور اس کے ہارمونز کے اندر اور اس کی عادتوں میں تغیر شروع ہوتا ہے، اس کے دل و دماغ میں خیالات جنم لینے شروع ہو جاتے ہیں، اچھے خیالات بھی اور برے خیالات بھی۔ 10 سال کی عمر سے اس کی سوچ میں تبدیلیاں شروع ہو جاتی ہیں، تو بالغ ہوتے ہوتے وہ 13 سال کا، 12 سال کا، 14 سال کا ہوتے ہوتے وہ بالغ ہوتا ہے۔ تو بالغ ہونے سے پہلے اگر وہ نمازی بن گیا تو قرآن کہتا ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے۔ تو یہ عادت نماز کی اسے بے حیائی اور بری باتوں سے روک رہی ہے۔ تو عبادت کا مقصد ہوتا ہے، روزے کا بھی مقصد ہے۔ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ تقوی، اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ۔ اور اللہ کا ڈر کیسے پیدا ہوتا ہے اور کب پیدا ہوتا ہے؟ اللہ کا ڈر، اس کے لیے آسان چیز میں آپ کو بتا دوں کہ اگر معلوم ہو کہ کیمرہ چل رہا ہے اور ہماری اسپیڈ کیمرہ جو ہے وہ نوٹ کر رہا ہے تو وہ دیکھ رہا ہے، اس تصور سے ہم اپنی اسپیڈ سلو کر دیں گے۔ باپ دیکھ رہا ہے، حرکت درست کر لیں گے۔ کلاس کے اندر بیٹھے استاد دیکھ رہے ہیں، اپنی عادت کو درست کر لیں گے، اپنی حرکت کو درست کر لیں گے۔ دیکھنے کا تصور انسان کو جرم سے روک لیتا ہے۔ تو روزے کے اندر اللہ عز و جل یہی چاہتا ہے کہ مسلمانوں کے دل و دماغ کے اندر اللہ کے دیکھنے کا تصور قائم ہو جائے، تاکہ یہ مسلمان متقی اور پرہیزگار بن جائے۔ اور یہ تصور دن بھر قائم رہتا ہے، صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک بھوک اور پیاس لگی ہونے کے باوجود بھی انسان اس کے قریب نہیں جاتا اور عمل زوجیت کے قریب نہیں جاتا۔ وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ تنہائی میں کوئی دیکھ رہا ہو یا نہ دیکھ رہا ہو، یہ تصور اس کے دماغ میں رہتا ہے کہ میں اگر کچن میں جا کر کے پانی پی بھی لیا، ماں بھلے سو رہی ہو لیکن مولا تو دیکھ رہا ہے، تو پیاس برداشت کر کے انسان پانی کو نہیں پیتا کہ میرا محبوب دیکھ رہا ہے۔ تو روزے کا مقصد متقی بنانا ہے، اور قرآن مقدس میں واحد رمضان المبارک ایسا مہینہ ہے جس کا نام صراحت کے ساتھ قرآن مقدس میں ہے، شہر رمضان الذی۔ باقی 11 مہینے ایسے ہیں جن کا نام صراحت کے ساتھ قرآن مقدس میں موجود نہیں ہے، لیکن رمضان کا نام موجود ہے۔ ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے۔